আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সসালাতু ওয়া সসালামু আলা রাসূলিহিল কারীম, আম্মা বা'দ, ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। থুম্মা কাসাত কুলুবুকুম মিন বা'দি যালিকা ফাহিয়া কাল হিজারা আও আশাদ্দু কাসওয়া। নাজরীনে গ্রামী, মে আপকি খিদমত মে হাজির হুঁ। হামারি জো গুফতগু চল রহি থি ও ইয়ে কি আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলা নে সূরা বাকারা কে আন্দর এক ওয়াকিয়া বয়ান ফরমায়া কি এক শখস কা কতল হুয়া, উসকা কাতিল কৌন হ্যায় কিসি কো পতা নাই চলা। তো আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলা নে মূসা আলাইহিস্সালাম কো ওয়াহী কে যরিয়ে ইয়ে ওয়াজেহ ফরমায়া কি বনি ইসরাইল সে কহো কি এক গায়ে লায়ে, উস গায়ে কো যবাহ করেন আর উসকে জিসম সে গোশত কা এক টুকড়া লে করকে মকতুল কে জিসম কো টচ করেন, মকতুল কে জিসম পর লগায়ে। এসা করনে সে মরা হুয়া শখস, মকতুল শখস দোবারা খড়া হোগা, জিন্দা হোগা, কাতিল কা নাম বতায়েগা, ফির মর জায়েগা। বনি ইসরাইল নে সওয়ালাত কিয়ে তরহ তরহ কে, ও গায়ে কেসি হোনি চাহিয়ে, উসকা রং কেসা হোনা চাহিয়ে, মুখতলিফ কিসম কে সওয়ালাত কিয়ে। বহরহাল শরাইত কে বাদ গায়ে লাই গই, গায়ে কো যবাহ কিয়া গয়া, উসকে গোশ কে টুকড়ে সে মকতুল কে জিসম কো টচ করায়া গয়া, মকতুল কে জিসম পর লগায়া গয়া। মরা হুয়া শখস দোবারা খড়া হুয়া, হায়রত অঙ্গেজ তোর পর জিন্দা হুয়া। জিন্দা হোনে কে বাদ উসনে কাতিল কা নাম বতায়া কি মেরা কাতিল ফলাঁ হ্যায় আর দোবারা মর গয়া। গৌর করেন আপ, ইয়ে হায়রত অঙ্গেজ ওয়াকিয়া আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা নে বনি ইসরাইল কি আঁখো কে সামনে করওয়ায়া। ইসমে আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা নে বাস বাদল মৌত কি দলীল পেশ কি হ্যায় কে লোগো মরনে কে বাদ তুমে দোবারা উঠায়া যায়েগা। আজ তুম জিন্দা হো, সহি সালামত হো, তুমে ইমতিহান কে লিয়ে ভেজা গয়া হ্যায়, এক দিন তুমারি মৌত হোগি, মরনে কে বাদ তুমে দোবারা উঠায়া যায়েগা। ইস ওয়াকিয়ে সে আল্লাহ তাআলা সাবিত কর রহে হ্যায় কি দেখো তুমারি আঁখো কে সামনে এক শখস মরা হ্যায় ফির জিন্দা হুয়া। আর ইয়ে বাত ইয়াদ রাখনা কি তুমে ভি মরনা হ্যায় ও মরনে কে বাদ আল্লাহ তাআলা কে সামনে দোবারা জিন্দা কিয়ে যাওগে। আল্লাহ তাআলা তুমসে পুছেগা, সওয়ালাত করেগা, আল্লাহ তাআলা কি নজরো সে কোই বচ নাই সকতা। ও কাতিল জিসনে কতল কিয়া, আপনা নাম ছুপানা চা রাহা থা, মকতুল কো কিসি অর জগা পর লে যাকর ছোড় দিয়া, কিসি অর কে ঘর পে লে যাকে লাশ কো রখ দিয়া, আপনা নাম ছুপানা চাহেতা থা, লেকিন আল্লাহ কি দাত ও হে জো সারি চিজো কো জাহির কর দেগি। সুবহানাল্লাহ, ও কাতিল জো আপনে আপ কো ছুপানা চা রাহা থা, আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা নে উসকা নাম ওয়াজে কিয়া উস মকতুল হি কে যরিয়ে। কহনা ইয়ে হে ইস ওয়াকিয়ে মে বনি ইসরাইল জো আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা কি এক নাফরমান কৌম, গুনহগার কৌম থি, আল্লাহ সে বগাওয়াত করতি থি, আল্লাহ কি মাসিয়াত করতি থি। ইয়ে ও কৌম থি জো না সিরফ আল্লাহ কি বগাওয়াত করতি থি বলকি ইয়ে এসে জালিম থে জিনহোনে আপনে নবিয়ো কো ভি কতল কর দিয়া থা, আপনে আম্বিয়া কা কতল কিয়া থা। ইনহোনে আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা নে বনি ইসরাইল কো ইয়ে মুজজা দিখায়া কে বনি ইসরাইল দেখো তুমারি আঁখো কে সামনে এক শখস মরা, মরনে কে বাদ দোবারা জিন্দা হুয়া। আঁখে খোল লো, সমঝ লো, মূসা আলাইহিস সালাম জো তুমারে নবী হ্যায় উনকি দাওয়াত কবুল কর লো, রব কে আজাব কে মুস্তাহিক মত ঠহরো, আপনি ইসলাহ কর লো, ফরমাবরদার বন যাও, গুনাহো সে বাজ আ যাও, আল্লাহ কি নাফরমানি সে বাজ আ যাও, ওরনা কল কিয়ামত কে দিন জব উঠায়ে যাওগে দোবারা তো আল্লাহ কে সামনে কিয়া জবাব দোগে। নাজরীনে গিরামি গৌর করেন, ইতনা সব কুছ হুয়া আঁখো কে সামনে, অজীব মঞ্জর, মরা হুয়া শখস, এক লাশ জিন্দা হো গই, ইতনা অজীব ও গরিব ওয়াকিয়া দেখা, ফির ভি ও বনি ইসরাইল আল্লাহ কি নাফরমান কৌম ও ঈমান নাই লায়ে, আপনে নবী কি বাতোঁ কো তসলিম নাই কিয়া। কিউ কিউ নাই কিয়া? আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা নে আগে উসকা তাজকিরা কিয়া, কাহা ও ইসলিয়ে কে সুম্মা কাসাত কুলুবুকুম মিন বা'দি যালিকা ফাহিয়া কাল হিজারা আও আশাদ্দু কাসওয়া। বাত দরাসল ইয়ে থি কে উনকে দিল সখত হো গয়ে থে, উনকে দিল সখত হো গয়ে থে, পত্থর হো গয়ে থে, বলকে কাহা পত্থর সে ভি জাদা সখত হো গয়ে, ইতনে সখত হো গয়ে
کہ ان کی آنکھوں کے سامنے ایک جیتا جاگتا معجزہ پیش کیا گیا، پھر بھی وہ ایمان نہیں لائے، پھر بھی وہ راہ راست پر نہیں آئے. کیوں؟ ان کے دل سخت ہو گئے، پتھر ہو گئے، بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. ناظرین گرامی، یہ ہمیں اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ گنہگار انسان، اللہ کا نافرمان انسان، نصیحتیں سامنے آتی ہیں، صحابہ کے قصے سامنے آتے ہیں، اور آدمی اگر سبق حاصل نہ کرے تو کہا یہ دل کی سختی کی وجہ سے ہوتا ہے. قرآن نے کہا دل پتھر ہو گئے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ قرآن نے صرف یہ نہیں کہا کہ پتھر ہو گئے، بلکہ کہا پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. کیا مطلب پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے؟ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ یہ پتھر جو بہت سخت ہوتے ہیں، ثقیل ہوتے ہیں، یہ اپنی ثقالت اور سختی کے باوجود یہ بھی چور چور ہو جاتے ہیں، ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں. قرآن نے کہا آگے وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. ناظرین گرامی، غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان یہ کہ اللہ کی خشیت سے پتھر چور چور ہو جاتے ہیں، اور انسان کے دل کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہوتا ہے. سلب بیان کرتے ہیں کہ تم نے کبھی دیکھا ہوگا کہ پہاڑ کی چوٹی پر، بلندی پر، ایک بھاری بھرکم پتھر ہوتا ہے، بڑا پتھر ہوتا ہے، اچانک وہ پتھر گرتا ہوا نیچے آتا ہے، لڑکتا ہوا نیچے آتا ہے دھیرے دھیرے زمین کی طرف، اور زمین پر پہنچتے پہنچتے وہ پتھر چور چور ہو جاتا ہے. تو کیا ہے یہ؟ تمہیں صرف دکھتا ہے کہ چور چور ہوتا ہے، در حقیقت اللہ کی خشیت سے، اللہ کے ڈر سے وہ پتھر چور چور ہو جاتا ہے. پتھر ایک بے جان چیز ہے، مضبوط اور ثقیل چیز ہے. سبحان اللہ، یہ اللہ کا ڈر، یہ اللہ کی خشیت کا ادراک کرتا ہے، اس کے اندر بھی اللہ کی خشیت پائی جاتی ہے. سبحان اللہ، قرآن مجید میں دیکھیں آپ، سورہ مریم میں بات نقل کی گئی وَتَخِرُ الْجِبَالُ هَدَّا، اور یہ پہاڑ جو تم دیکھتے ہو اپنی مضبوطی اور ثقالت کے باوجود یہ پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے، چور چور ہو جائے. کیوں؟ کہ یہ پہاڑ بھی برداشت نہیں کرتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے. حاضرین گرامی، غور کرنے کی بات ہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مسلم شریف کی روایت ہے کہ انی لاعرف حجرا بمکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث وانی لاعرفه الان. کیا کہا؟ کہا کہ مکہ میں ایک پتھر ہے، اس پتھر کو میں جانتا ہوں، وہ پتھر میری نبوت سے پہلے مجھے سلام کیا کرتا تھا، اور آج بھی اس پتھر کو میں جانتا ہوں. پتھر کیا جانتے ہیں ہم لوگ؟ انسان کا دل پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے. دیکھو پتھر کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے، کہ پتھر اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا کرتا تھا. دوستو، قرآن مجید میں اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا ایک اہم چیز، کہ کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی بندگی میں مصروف ہے. کائنات کا ذرہ ذرہ، کائنات کی ہر چیز اللہ سے ڈرتی ہے، اس کے اندر خشیت پائی جاتی ہے، اللہ کا ڈر پایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا تم نے کبھی غور کیا، تم نے کبھی سوچا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمینوں میں ہے، یہ سب کے سب اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں؟ کہا سورج، چاند، ستارے، پہاڑ، درخت، چوپائے، یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کرتی ہیں. میں جو موضوع سے جوڑ کر بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ پتھر جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پتھر بھی اللہ کے ڈر سے ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، اس پتھر کے بارے میں یہ بات بیان کی جا رہی ہے کہ یہ پتھر بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے، اللہ کی بندگی کرتا ہے، اللہ کے سامنے جھکتا ہے، سر جھکاتا ہے اپنا. لیکن سورہ بنی اسرائیل میں کہا گیا وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، تم ان کی تسبیحات کو، ان کی بندگی کو تم نہیں سمجھ سکتے. دوستو، دل انسان کا پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے. پتھر کے بارے میں یہ بات واضح کی جا رہی ہے کہ یہ پتھر
اللہ تعالیٰ کی خشیت سے، اللہ کے ڈر سے چور چور ہو جاتا ہے. کائنات پوری اللہ کی حمد و ثنا میں مصروف ہے، اس میں سے ایک پتھر بھی ہے. عیس بن عبد السلام رحمۃ اللہ علیہ نے نظرۃ النعیم فی مکارم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ تعریف نقل فرمائی ہے کہ القسوۃ، قرآن میں جلد استعمال ہوا، ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فیک الحجارہ. تو قسوہ یہ کیا چیز ہے؟ انہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں اور ایک جامع تعریف بیان فرمائی. بہت سارے علماء نے اس کی تعریف نقل کی کہ قسوہ سختی کو کہتے ہیں، بہت ساری چیزیں بیان فرمائی. انہوں نے بھی جو جملہ کہا بہت ہی پیارا جملہ ہے، اور ہم کو سمجھنا ہے کہ ہم حقیقت میں ہے کہاں. کہا القسوۃ تسلب القلب ونبوته عن اتباع الحق. کتنی پیاری تعریف ہے. کہا کہ قسوہ کہتے ہیں دل کی سختی کو. کس کو؟ دل کی سختی کو قسوہ کہتے ہیں. اور کہا ونبوته عن اتباع الحق، حق کی اتباع سے دور ہو جانا. مطلب کیا ہے کہ حق آ جائے، سچ سامنے آ جائے، اس کے باوجود آدمی اس کی اتباع نہ کرے، اس کو ایکسیپٹ نہ کرے، اس کو سمجھنے کی کوشش نہ کرے، اسے قبول نہ کرے، تو سمجھ لو کہ یہ دل کی سختی ہے. دل کی سختی کی ایک زبردست تعریف بیان فرمائی. وَنَبْوَتُهُ عَنِ اتِّبَاعِ الْحَقِّ، کہ حق کی اتباع سے دور ہو جانا، یہ دل کی سختی ہے. اللہ اکبر. اس تعریف کی روشنی میں ہم سارے مسلمان اپنا جائزہ لیں کہ کیا حق آ جانے کے بعد، سچی بات آ جانے کے بعد ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ اس پر عمل کرنا شروع کر دیں. ایک حدیث میں اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ٹخنے سے نیچے جو شخص کپڑا لٹکاتا ہے، کل قیامت کے دن اللہ تعالی اس کی طرف نظر رحمت سے دیکھے گا بھی نہیں، نہ اس سے بات کرے گا، نہ اس کا تزکیہ کرے گا. اللہ اکبر. کتنی بھیانک بات ہے کہ اللہ کلام نہ کرے، اللہ بات نہ کرے، اللہ گناہوں کی پاکی صفائی نہ کرے. کتنی سخت بات ہے، کتنی بڑی بات ہے. ہم بارہا سنتے ہیں، لیکن کیا کبھی ہم اور آپ اس پر غور کرتے ہیں کہ ہمارے کپڑے ٹخنے سے نیچے لٹکتے ہیں اور ہمیں توفیق نہیں ہوتی کہ اسے اوپر لٹکائیں؟ آج یہ مغربی فیشن، یہ ساری چیزیں جو آج ہمارے سامنے ہیں، ہم ان کی نقالی کرتے ہیں، اور اسلام کی تعلیمات اس پر عمل کرنا ہم سے نہیں ہو پاتا. بارہا یہ بات بتائی جاتی ہے کہ ٹخنے سے اوپر کپڑا لٹکانا چاہیے، اللہ تعالیٰ کل کلام نہیں کرے گا قیامت کے دن. تو کہا وَنَبْوَتُهُ عَنِ اتِّبَاعِ الْحَقِّ، کہ حق کی اتباع سے دور ہونا یہ سختی ہے کہ بار بار بولا جاتا ہے، سمجھایا جاتا ہے، نصیحت کی جاتی ہے، پھر بھی آدمی اپنی اسی روش پر باقی رہتا ہے. بارہا نصیحتیں کی جاتی ہیں، ایسی بہت ساری تعلیمات ہیں اسلام کی، لیکن حق آنے کے بعد ہم لوگ اس پر عمل نہیں کرتے. صحابہ اکرام کا جذبہ دیکھو، حق آ گیا، صحیح اور سچی بات آ گئی، فوراً اس پر عمل شروع ہو گیا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دل سخت نہیں تھے، ان کے دلوں میں سختی نہیں تھی، وہ نرم مزاج تھے، دل ان کا نرم تھا. جب بھی کوئی نصیحت آتی، کوئی پیغام آتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، یا کوئی وحی آتی، فوراً اس پر عمل کرنا شروع کر دیتے تھے. آپ جانتے ہیں اس بات کو کہ شراب کی حرمت سے پہلے سب شراب پیا کرتے تھے، شراب کی حرمت سے پہلے شراب پینا عام تھا. جب شراب حرام قرار دی گئی تو آپ کو پتا ہے کہ جیسے ہی ندا دینے والے نے ندا لگائی، آواز لگائی کہ لوگوں سنو، اب شراب حرام قرار دی گئی ہے، تو جتنے صحابہ کرام جن کے پاس شراب کے مٹکے رکھے ہوئے تھے، بعض ہاتھوں میں گلاس لیے ہوئے تھے، بعض منہ تک لے کے چلے گئے تھے، سب کے سب نے یہ اعلان سنا، حق سنا کہ صحیح اور سچی بات آ گئی، فوراً اس پر عمل شروع ہو گیا، شراب کے مٹکے پھوڑ دیے گئے. مدینے کی گلیوں میں شراب پانی کی طرح بہا دی گئی. لیکن افسوس یہ ہوتا ہے دوستو اور ساتھیو، خاص طور پر ہمارے ناظرین میں وہ لوگ جو نوجوان ہیں، جوانی کی دہلیز پر قدم رکھے ہوئے ہیں، نوجوان جو خون ہوتا ہے بڑا جنون ہوتا ہے، اس کے اندر گرم ہوتا ہے جوانوں کا خون، اور یہ لوگ بہت جلد دنیا کی رنگینیوں سے، مغربی تہذیب سے، فلمی ایکٹروں سے متاثر ہو جاتے ہیں اور اسلامی تعلیمات سے دور ہو جاتے ہیں. تو ناظرین گرامی، خلاصہ کلام یہ ہے، حق جب سامنے آ جائے تو ہم اور آپ کو چاہیے کہ اسے تسلیم کریں، عمل کرنے کی کوشش کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں، پیروی کریں. آپ دیکھو، ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ ایک صحابی انگوٹھی پہنے ہوئے تھے سونے کی،
اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مردوں کے لیے سونا پہننا حرام ہے، مردوں کے لیے سونا پہننا حرام ہے، اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے رخصت ہو گئے۔ دوسرے صحابی جس شخص کا سونا تھا، انگوٹھی تھی، اس سے کہتے ہیں کہ بھائی اللہ کے نبی چلے گئے ہیں، اب وہ انگوٹھی جو پھینکی گئی ہے اسے اٹھا لو، تم مت پہننا، گھر والوں کو دے دینا، کسی کام میں آ جائے گا۔ صحابی کا جواب سنیے کہ حق کی اتباع کیسی تھی ان کی، کہا انہوں نے اس انگوٹھی کو میں دوبارہ اٹھاؤں یہ ممکن نہیں ہے، مجھ سے نہیں ہو گئی۔ یعنی میں مثال یہ دے رہا ہوں آپ کو کہ حق کی اتباع، سچی بات کی اتباع، کیسا جذبہ تھا صحابہ اکرام کے اندر۔ اور آج ہماری صورتحال کیا ہے؟ تو عز بن عبد السلام رحمۃ اللہ علیہ کی جو تعریف ہے، القسوۃ تسلب القلب، کہ قسوہ کہتے ہیں دل کی سختی کو، اور ونبوتہ عن اتباع الحق، حق کی اتباع سے دور ہو جانا، یہ دل کی سختی۔ ناظرین گرامی، اہل علم نے، علماء کرام نے دل جب سخت ہوتا ہے تو اس کی مذمت بیان کی ہے، اس کی قباحت، اس کی شناعت، اس کی برائی بیان کی ہے۔ علامہ فضل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ جو ایک چوٹی کے امام ہیں، سلف میں سے ہیں، فضل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں خمس من علامات الشقاء، کہ پانچ چیزیں بدبختی کی علامت ہیں، یعنی برائی بیان کی جا رہی ہے، مذمت بیان کی جا رہی ہے۔ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ اس کا تذکرہ انہوں نے کیا، کہا القسوۃ فی القلب، دل کا سخت ہونا یہ بدبختی کی علامت ہے۔ یعنی اگر ہم اپنے الفاظ میں کہنا چاہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ سماج کا گرا ہوا انسان، ذلیل انسان ہے وہ شخص جس کا دل سخت ہو جائے۔ کہا القسوۃ فی القلب، دل کا سخت ہو جانا بدبختی کی علامت ہے۔ اس کے بعد کہا وقلۃ الحیا، حیا کا کم ہو جانا۔ اس کے بعد والرغبۃ فی الدنیا، دنیا کی خواہش بڑھ جانا۔ وجمود العین، اور آنکھوں کا خشک ہو جانا۔ وطول الامل، آرزوؤں کا لمبا ہو۔ ناظرین گرامی، یہ پانچ چیزیں جو بیان کی گئی ہیں بدبختی کی جو علامت ہے، انشاءاللہ اس پر تفصیلی گفتگو ہم اور آپ آئندہ کی نشست میں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو صحیح باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔